السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد احترم حاضرين حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما کے ساتھ پیش آنے والا ایک عرابی اور ایک دیہاتی کا واقعہ آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے۔ راوی حدیث نافع مولا ابن عمر یا بعض دوسری سندوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک دوسرے راوی ہیں زید بن اسلم، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ کسی سفر میں تھے۔ ایک جگہ انہوں نے پڑاؤ کیا، کھانا وغیرہ کھانے لگے کہ وہاں سے ایک دیہاتی کا گزر ہوا، چرواہے کا گزر ہوا۔ وہ چرواہا بکریاں چرا رہا تھا اور واپس جا رہا تھا یا اپنی بکریوں کو لے کر کے چل رہا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس کو دعوت دی کہ کہا آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو اور کھانا کھا لو۔ تو اس نے کہا انی صائم، میں روزے سے ہوں۔ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس سے کہا اتنی شدت کی گرمی ہے، دھوپ ہے، اور تم اس دھوپ میں روزے سے ہو؟ پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جب اس کی نیکی دیکھی تو اسے آزمانے کا فیصلہ کیا، اور اسی آزمانے کی نیت سے انہوں نے اس چرواہے سے کہا یا راعی الغنم هل من جزرة، کہ اے چرواہے کیا ایک ہمیں کوئی بکری ملے گی کہ اس بکری کو ہم ذبح کریں، پکائیں اور ہم بھی کھائیں، تمہیں بھی کھلائیں، کیا ایک بکری ہمیں مل جائے گی؟ قال الراعی، تو چرواہا کیا کہتا ہے، لیس ہاہنا ربوہا، کہ ان بکریوں کا مالک جو ہے وہ یہاں نہیں ہے، میں صرف چرواہا ہوں، میں بکریوں کا مالک نہیں ہوں کہ میں بکری آپ سے بیچ دوں یا میں بکری آپ کو دے دوں۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، مالک نہیں ہے تو کیا ہوا، جب مالک کے پاس جانا، وہ بکریاں دیکھے گا کہ کم ہے ایک بکری، تو پوچھے گا، کہہ دینا اکلہا الذئب، اس کو بھیڑیا کھا گیا، بڑی آسان بات ہے تمہارے لیے، کہہ دینا تم یہ جا کر کے۔ تو وہ چرواہا فرفع الراعی رأسہ الی السماء، اس چرواہے نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور آسمان کی طرف اٹھانے کے بعد کہا فأین اللہ، پھر اللہ کہاں ہے، پھر اللہ کہاں، یعنی میں مالک کو تو کہہ دوں گا کہ بھیڑیا کھا گیا بکری کو، لیکن پھر اللہ کو کیا جواب دوں گا، کیا اللہ دیکھ نہیں رہا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس کے اس عمل سے اتنے متاثر ہوئے کہ اگلے کچھ دیر اور کچھ لمحے تک عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی زبان پر صرف یہی ایک کلمہ رہا، فأین اللہ فأین اللہ فأین اللہ، کہ اللہ کہاں ہے اللہ کہاں ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس چرواہے کی بات سے متاثر ہو کر کے پتہ لگایا کہ اس چرواہے کا، ان بکریوں کا مالک کون ہے، پتہ چلا کہ فلاں انسان ہے، اس کے پاس گئے، اس سے ساری بکریاں خریدی اور اس غلام کو، اس چرواہے کو بھی خریدا، اور خرید کر کے اسے آزاد کر دیا، اور وہ ساری بکریاں جو مالک سے لی تھی وہ اس چرواہے کو دے دیا، کہا جاؤ اب تم آزاد ہو اور یہ ساری بکریاں تمہاری ملکیت میں دی جائیں۔ یہ چھوٹا سا واقعہ ہے، اس واقعے سے آپ دیکھیں کئی ایک باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ پہلی بات، اللہ کی قدرت، کہ آپ کہیں بھی ہیں اللہ آپ کو دیکھ رہا، اللہ کی نظر آپ پر ہے، آپ اندھیرے میں ہیں، صحرا بیابان میں، جنگل میں، پیڑ کے نیچے، جہاں بھی آپ موجود ہیں اللہ رب العالمین آپ کو دیکھ رہا ہے۔ دوسری بات، کوئی بھی کام کرتے ہوئے ہمیں ہمیشہ اللہ کا خوف اور اس کا ڈر ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے۔ دیکھیں بعض دفعہ ہم لوگوں سے بچنے کے لیے کہ لوگ کہیں ہمیں یہ غلط کام کرتا ہوا نہ دیکھ لیں، ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے، اور پھر چپکے سے وہ کام ہم کر جاتے ہیں، جبکہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ بھی اس وقت دیکھ رہا ہوتا ہے، اللہ کی نظر ہوتی ہے اس وقت۔ تو اللہ کا خوف اور اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، جیسا وہ چرواہا کہتا ہے کہ میں مالک کو جواب تو دے دوں گا لیکن اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ اس کے دل میں یہ عقیدہ بھی تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اور اس کے دل میں اللہ کا خوف بھی تھا کہ اگر میں نے آج یہ جھوٹ بول دیا تو پھر اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ ایک اور بات، عقیدے کی بات معلوم ہوتی اس واقعے سے، وہ یہ کہ اللہ ہر جگہ نہیں ہے بلکہ اللہ آسمان میں عرش کے اوپر مستوی ہے۔ رائی چرواہے کا بھی یہ ایمان ہے، عقیدہ ہے، اس لیے اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ پھر اللہ کا ہے،
आसमान की तरफ उसने देखा, तो अकीदे की बात है इसकी। कुरान ने वजाहत की, रहमान अला अर्श इस्तवा, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। एक चौथी बात मालूम होती है कि हमारी नेकियों का बदला छोटे बड़े पैमाने पर दुनिया में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन दिया करता है। उस चरवाहे ने नेकी की कि अपने मालिक के माल का ख्याल रखा, अल्लाह का खौफ उसके दिल में था, इसका बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या दिया उसको कि उसको कुछ बकरियों का मालिक बना दिया और साथ ही साथ अल्लाह ने उसको गुलामी से आज़ादी दिलवा दी, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला नुमा के ज़रिए। और एक और बात मालूम होती है कि हमें हमेशा दूसरों के साथ खैरख्वाही करना चाहिए, दूसरों का हमेशा भला चाहना चाहिए, इसलिए कि बहुत अहम चीज़ है इसकी। इसीलिए हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, अद्दीन अन नसीहा, दीन खैरख्वाही का नाम। वो खैरख्वाही किसी के लिए? अल्लाह के लिए, रसूल के लिए, दीन के लिए, फरिश्तों के लिए, उलमा के लिए, अवाम के लिए, और जो है जिम्मेदारों के लिए, हर किसी के लिए हमें खैरख्वाह बन करके रहना चाहिए। और एक आखिरी बात कि हमें कभी भी किसी भी अमानत में खयानत नहीं करना चाहिए। हमें कोई भी चीज़ मिली है, चाहे उसके हम मालिक हों या मालिक ना हों, हमें उसमें खयानत नहीं करना है। अगर हमने खयानत किया तो याद रखें कि जिस चीज़ के हम जिम्मेदार बनाए गए हैं उस चीज़ के बारे में, उस जिम्मेदारी के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे सवाल करने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को इस वाक़े से सबक लेते हुए हमें अपने दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका खौफ, उसका डर पैदा करने और अपना अकीदा, अपना ईमान दुरुस्त करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।